السميع العليم ومنع الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفينا ومولانا بالقاسم محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين ولعنة الله على أعدائهم وقتلتهم وغاصبي حقوقهم أجمعين من يومنا هذا إلى قيام يوم الدين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد والفرقان الحميد وهو أصدق الصادقين وقول الحق بسم الله الرحمن الرحيم وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا معزز قابل قدر اور لائق عزت سامعین گرامی عزیز آپ حضرات کی خدمت میں اس عزائے فاطمی کے عنوان سے منعقد ہونے والی مجلس میں جس آئے مبارکہ کو بطور موضوع مجلس پیش کرنے کی سعادت حاصل کی گئی یہ قرآن مجید کا دوسرا سورہ ہے سورہ بقر اس کے 142 نشان کی آیت ہے جس میں اللہ معصوم سے یعنی اہل بیت سے مخاطب ہو کے ایک پیغام دے رہا ہے اللہ کہ اور ہم نے آپ کو امت عادل قرار دیا تاکہ پوری انسانیت کے لیے آپ گواہ بن سکیں اور محمد رسول اللہ آپ پر گواہ بنے صلوات بھیج دیں محمد اور آپ میرے سرکار قابل غور مسئلہ یہ ہے کہ جو کلمہ پڑھ کے مسلمان کہلائے ان کا ایک الگ سے بھی نام ہے اسے امت کہتے ہیں امت محمدی امت مصطفی امت اسلام یہ ایک نام ہمارا جو کلمہ پڑھ کے دائرہ اسلام میں داخل ہوئے وہ امتی بھی کہلاتے ہیں قرآن نے ایک امت کا الگ سے ذکر کیا وہ امت وسط ہیں عادل امت ہیں درمیان کی امت ہیں اور اس سے مراد اہل بیت اطہار علیہم الصلاۃ والسلام ہیں اب یہاں سے خصوصی تصدق بی بی فاطمۃ الزہرا کے حوالے سے تھوڑی دیر جو گفتگو مرکز اہل بیت اور ایک پیغام کی صورت آپ کی خدمت میں پیش کرنے کی کوشش کروں گا اس میں آپ حضرات کے ایک چھوٹے سے تعاون کی ضرورت یہ ہے کہ میں آپ کے درمیان آپ کے دیار میں پہلی مرتبہ حاضر ہوا یہ ہماری ہی غیر سعادت مندی ہے مجھے اور پہلے آنا چاہیے تھا مگر عدم الفرصتی اور حالات کچھ ایسے بن جاتے تھے کہ ہم جعفری صاحب سے ہمیشہ معذرت لے لیتے تھے تو آپ نے نام کے اعتبار سے چاہے مجھے جانا شکل و صورت اور بیان کے اعتبار سے آپ پہچان رہے ہیں آپ کے چرچے میں نے سنے آپ کا ذکر میں نے سنا مگر تجربہ اب ہو رہا ہے تو گھنٹہ بھر کا ہمیں ٹائم ہے اس میں
ہمارے اور آپ کے درمیان جب تک رشتہ پکا نہیں ہوگا گاڑی زیادہ دیر نہیں چل پائے گی. مرزا شفیق صاحب سے میں کہہ رہا تھا کہ میں اوپر تو 3 بجے دن میں آ گیا تھا اور مجمع کا معیار بہت بلند ہے تو مجھے کیسے پڑھنا ہے اور آپ کو کیسے سننا ہے اس پر شکیل حسن شمشی کے 2-3 شعر سنا کے میں بات کو آگے بڑھاؤں گا تاکہ آپ سمجھ لیں گے اور میں بھی آپ کو سمجھ لوں گا انہیں مصرے میں. کہ وہ کہتا ہے کہ شجر سب حرف زن ہیں اور غنچے بول اٹھتے ہیں, علی کا ذکر کیجئے تو شگوفے بول اٹھتے ہیں. شجر سب حرف زن ہیں اور شجر سب حیدری شعر دیکھیں, اصل اپنے مطلب کا شعر اب پڑھ رہا ہوں. شجر سب حرف زن ہیں اور غنچے بول اٹھتے ہیں, علی کا ذکر کیجئے تو شگوفے بول اٹھتے ہیں. ذکر علی میں بیٹھا کیسے جائے گا, حاضر کر رہا ہوں کہ شجر سب حرف زن ہیں اور غنچے بول اٹھتے ہیں, علی کا ذکر کیجئے تو شگوفے بول اٹھتے ہیں. توجہ کا طالب ہے میرے سرکار, کہ علی کے عشق میں یارو تقیہ غیر ممکن ہے. علی کے عشق میں یارو تقیہ غیر ممکن ہے, زبانیں چپ بھی رہ جائیں تو چہرے بول اٹھتے ہیں. غیر ممکن ہے قبلہ شعر دیکھیے گا کہ زمین لب کھولتی ہے سنگ ریزے بول اٹھتے ہیں, زمین لب کھولتی ہے سنگ ریزے بول اٹھتے ہیں, علی آواز دیتے ہیں تو مردے بول اٹھتے ہیں, علی آواز دیتے ہیں تو مردے بول اٹھتے ہیں. مقصد سمجھ گئے ہوں گے, مولا کے چاہنے والے حضرات ہمارے سامنے بیٹھے ہیں سب محب اہل بیت مولائی لوگ, اب کیسے سننا ہے یہ تو سمجھ ہی گئے آپ کہ زمین لب کھولتی ہے سنگ ریزے بول اٹھتے ہیں, علی آواز دیتے ہیں تو مردے بول اٹھتے ہیں. ہم تو بہرحال نمک حیدر کرار کھائے ہوئے لوگ ہیں, اگر ہم نہ بولے تو کون بولے گا. عزا خانوں میں یا عباس کہتا ہے اگر کوئی علم لبیک کہتے ہیں فرہرے بول اٹھتے ہیں, اور عبادت میں اگر شامل ہو حب آل احمد بھی تو نمازیں گفتگو کرتی ہیں سجدے بول اٹھتے ہیں, نمازیں گفتگو کرتی ہیں سجدے بول اٹھتے ہیں. ہمیں تو دار پر مدح علی کرنے کی عادت ہے, ہمارے سر ہو نیزے پر تو نیزے بول اٹھتے ہیں. ہمارے سر ہو نیزے خدا بندے عالم آپ حضرات کو
ہم جڑ گئے آپ سے اور آپ جڑ گئے مجھ سے، ہمارا اور آپ کا یہی تعارف ہے کہ رشتے میں آپ بھی علی والے ہیں اور ہم بھی علی والے ہیں، ہمارا اس سے بہتر کوئی تعارف نہیں ہے۔ ذکر حیدر ہی ہماری شان ہے، ہماری پہچان ہے، ہمارا تشخص ہے۔ ہم اللہ کو دیکھ کے لا الہ الا اللہ پڑھتے ہیں، محمد مصطفیٰ کو دیکھ کے محمد رسول اللہ پڑھتے ہیں، علی مرتضیٰ کو دیکھ کے علی ولی اللہ پڑھتے ہیں، ہمارا یہ سلسلہ ہے۔ ہم ہندوستان کے رہنے والے ہیں اور ہندوستان کے ایک عزت دار باشندے اور عزت دار ناگرک بننے کے لیے حسین کا نام لیتے ہیں، اس لیے کہ حسین نے بھی ہندوستان کا نام لیا تھا۔ اور ظلم اور بربریت تشدد ہمارا معیار نہیں ہے، گردنیں کٹانے پر ہم فخر کرتے ہیں، گردنیں کاٹنا ہمارا مزاج نہیں ہے۔ 1400 برس سے 1400 برس سے ہم قربانی دے رہے ہیں، پوری دنیا حیرت میں ہے، ذرا میری طرف متوجہ رہیے آپ، پوری دنیا حیرت میں ہے کہ اتنی قربانی کے بعد یہ زندہ کیوں ہیں۔ اب ہم کیا بتائیں آپ کو فلسفہ، ہم زندہ کیوں ہیں اور ہمارے مقابلے میں کوئی قربانی دے بھی نہیں سکتا، کیوں نہیں دے سکتا؟ وہ سن لیں، آپ گوشت کھاتے ہیں تو بکرا کھا لیجئے گا، سامنے اس سے موٹا اگر گدھا ہوگا اس کو ذبح کیجئے گا، حالانکہ بکرے کے مقابلے میں بہت تندرست ہے وہ، کہلے نہیں وہ حرام ہے۔ سیدھا سیدھا فلسفہ یہی ہے کہ قربانی جب دین کی ضرورت پڑے گی تو جیسے حلال جانور قربان ہوتے ہیں ویسے ہی راہ حق میں حلال قربانی قبول ہوتی ہے۔ بنی امیہ کے نسلوں کی قربانی قبول نہیں۔ صلوات بھیجیے محمد اور آل محمد۔ سنیے اب یہاں سے، سنیے گا میرے سرکار، ہماری گفتگو اب وہاں تک آپ کو پہنچائے گی کہ یہ معصوم جو ہیں ہدایت انسانیت کے واسطے آئے۔ ایک بہت بڑا فلسفہ آپ کو سمجھا کے اور اس منزل تک جانا چاہتا ہوں، ہدایت انسانیت کے واسطے۔ یہ جو 124,000 انبیاء ما سبق آئے، جس میں ہمارے نبی پاک سب سے آخر نبی، اور پھر جو ادھر 13 معصوم ہیں جو مل کے 14 ہوتے ہیں، اس 14 میں ہمارے نبی بھی ہیں، جو ہمارے نبی امام بھی ہیں اور ہمارے ائمہ اطہار امام بھی ہیں، مگر دونوں میں فرق یہ ہے کہ ہمارے جو 12 امام ہیں یہ ہیں امام المبین اور رسول اللہ ہیں امام المرسلین۔ ایک صلوات پڑھیے محمد اور آل محمد۔ میں آپ اللہ سے توجہ کا طالب ہوں، اس لیے کہ ذہن ہمارے اور آپ کے درمیان رابطہ رہے، پھر انشاءاللہ ایک بات پہنچا کے آپ کی خدمت میں جاؤں گا اور یہ ایک منزل تک ذہن کو لے جائے گا کہ یہ جو امت وسط کہلائے، درمیانی امت، اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ یہ امت ہے، یہ ذہن میں رکھیے گا، یہ لفظ امت سے یاد کیے گئے ہیں اس لیے کہ ہم سمجھ لیں ہمیں ہدایت چاہیے۔ ہدایت کے 2 طریقے تھے، یا تو اللہ پڑھا لکھا کے بھیجتا، بھائی ذرا توجہ کیجئے گا، لیکن رحم مادر سے آنے والا ہر انسان جاہل پیدا ہوا، انکلوڈنگ آئی سیلف، چاہے وہ ہم ہوں، چاہے عزت کے ساتھ آپ کا نام لے رہا ہوں، آپ بھی، کوئی پڑھ کے نہیں آیا، سب یہی حلام حرام حلال صحیح غلط رائٹ رونگ، یہ سب دنیا میں۔ جیسے آپ کے بچے ہوں تو ان کی تربیت اور کفالت آپ کا واجب ہے، ویسے ہی ہم اللہ کی مخلوق ہیں، ہمارا انتظام ہدایت بھی اللہ پر لازم ہے۔ تو اس نے پیدا تو کیا مگر جاہل، تو اب بتانے کے لیے کچھ انتظام ہو کہ ہمیں ہدایت چاہیے، یا تو ہدایت کا چیپٹر روک دیا جائے، انسان بے راہ روی کا شکار ہو جائے، جہاں جی چاہے جائے، جہاں جی چاہے نہ جائے، کوئی روک ٹوک نہیں، تو پھر یہ بے لگام زندگی جانور اور انسان میں فرق پیدا نہ کر پائے گی۔ جو شے انسان اور جانور میں فرق پیدا کرتی ہے اسی کا نام مذہب ہے۔
مذہب ایک رکاوٹ ہے، ایک بریک ہے بے راہ روی کے خلاف، تو ہمیں ہدایت چاہیے ہے. اب بندہ ہے، ذرا میری طرف متوجہ رہیے، ہم ہیں اور اللہ ہے، بیچ میں کوئی نہیں، ٹھیک ہے. ہمیں چاہیے ہدایت، اسے کرنی ہے ہدایت، تو اللہ آئے، دین اسلام، فقہ شریعت، حرام حلال، تہذیب تمدن سکھا کے چلا جائے. تو ہمارے وقت کی قلت ہے، ہم اس میں زیادہ ٹائم نہ لیں گے. اللہ کی شان یہ ہے کہ وہ جسم و جسمانیات نہیں رکھتا، تو وہ آ نہیں سکتا، اس لیے کہ وہ آ کے، میں کیا بتاؤں آپ کو، رات میں مجلس ہو رہی ہے، جنوں کا تذکرہ رات میں کرنا مکروہ قرار دیا گیا ہے، ورنہ اگر اس مجلس میں ابھی 5 جنات آ جائیں تو 2 آدمی نہ بیٹھے رہیں گے، مجھے معلوم ہے. تو جس انسان کے اندر اتنی طاقت نہیں ہے کہ اوریجنل صورت میں جنات دیکھ کے ٹھہر جائے، وہ جلالت انوار الہی کو برداشت کر لے، اور پھر ایک مرتبہ اللہ نے کوہ طور پر موسیٰ کے ساتھ پریکٹیکل کر کے انسانوں کو اس کی اوقات بتا دی کہ جب موسیٰ جیسا نبی تابش انوار الہی کی تاب نہ لا سکا، تو یہ مجمع کیا مال ہے موسیٰ کے آگے. بات ختم کیجئے. وہ آ نہیں سکتا ہدایت کے لیے، یہ اس کے کمال کی بلندی ہے. تو دوسرا آپشن یہ ہے کہ اب ہم جائیں اور اللہ سے صحیح غلط سیکھ کے آ جائیں. تو اس مجلس میں جتنے لوگ ہیں، وتھ فلی رسپیکٹ، بڑے تہذیب کے ساتھ میرا سوال ہے کہ اللہ کے یہاں جانے کو کون تیار ہے ابھی؟ جی کیوں مسکرائے؟ آپ کی مسکراہٹ نے ہم کو بتا دیا یہ کیسے مولوی کو لے آیا گیا، یہ تو اللہ کے یہاں بھیجنے لایا ہے. اس لیے کہ اب تک کا تجربہ یہ ہے کہ جو گیا ہے وہ واپس. تو میرے سرکار آپ ہی بتائیے، وہ آ نہیں سکتا، آپ جانے پر راضی نہیں ہیں، اللہ نے اسی لیے معصوم کو خلق کر کے بتایا تمہارے اور ہمارے درمیان یہ رابطہ ہیں، یہ کانٹریکٹ ہیں، یہ ذریعہ ہیں، ادھر کی سنیں گے، ادھر خبر کریں گے، ادھر والوں کو لیں گے، ادھر پہنچائیں گے. صلوات پڑھتے محمد اور آل محمد. اب اس میں ایک اور سوال ہے کہ یہ کوئی بھی کر لے گا یہ کام ہدایت کا؟ نہیں کر سکتا، کوئی بھی نہیں کر سکتا، معصوم کرے گا. اس لیے کہ نبی خبر کا لانے والا اگر معصوم نہ ہو تو یہ ڈاؤٹ رہ جائے گا کہ صحیح خبر پہنچایا کہ نہیں. امام کاروان بشریت کو اللہ تک پہنچانے والا، سورہ بنی اسرائیل آیت نشان 71 ارشاد ہو رہا ہے وَيَوْمَ نَدْعُو كُلُّ اُنَاسٍ بِإِمَامِهِمْ، ہم ہر انسان کو اس کے امام کے ساتھ بلائیں گے. تو جو اللہ کا پریچے بندے سے کرائے اسلام میں اس کو نبی کہا جاتا ہے، اور جو بندوں کا پریچے اللہ سے کرائے اسلام میں اس کو امام کہا جاتا ہے. سیدھی سیدھی سی بات سنیے، صاف صاف باتیں کرنے کا عادی ہوں، یہ بڑا آسان طریقہ ہے نبی اور امام کے سمجھنے کا. ہر ایک نبی اور امام والے کام نہیں کر سکتا. پھر وہی بکری کی مثال آ گئی، بکرا کھاتے ہیں آپ لوگ بہت زبردست ہے نا، ماشاء اللہ بھائی، کیا حساب گوشت ہے، کہہ لیں 400 روپے کلو ہے، ذرا 2 کلو دے دینا جی، لے لیا ہے نا، اور ذبح ہوا، گوشت لیا، لے کے گھر چلے آئے. لیکن جو جانور لیا اس کا کان کٹا ہوا تھا، کوئی بات نہیں، چمڑے ہٹا دیا، گوشت دے دیا. ایک پاؤں کی ٹوٹی ہوئی بکری تھی لنگڑی، قصاب نے گوشت بنا دیا، ذبح کیا، آپ بڑے مزے سے لائے، کھا کے خلال کر رہے ہیں. کوئی مفتی، کوئی عالم، کوئی خطیب، کوئی ذاکر، کوئی مسلمان فتوا نہیں دے سکتا کہ آپ نے حرام کھایا، صحیح کھایا ہے نا. جانور ہے، سینگ ٹوٹا ہوا ہے، گوشت کھا لیا، کوئی بات نہیں، الاؤڈ ہے، کھائیے. کان کٹے ہوئے ہیں، پاؤں ٹوٹا ہوا ہے، کھا لیا. کہنے لگے تو ٹھیک ہے، یہ سب تو جائز ہے.
اسی کو دیکھ کے ایک صاحب بقرعید کے مہینے میں وہ ایک سنگھ اڑا اور ایک آدھا وہ لے کے آ گئے. ادھر سے مولانا بھی آ گئے, محلے کے بزرگ بھی آ گئے, نہ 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 یہ نہیں ہوگا. ارے کیوں نہیں ہوگا؟ کہ نہیں, اس کی قربانی ہی جائز نہیں ہے. کہ گوشت نے اپنے کھانے تک جائز ہے, مگر چونکہ یہ اللہ کی راہ میں دینا ہے اس لیے بے عیب جانور چاہیے, عیب دار اللہ کی راہ میں نہیں چلے گا. آپ سمجھ لیجئے ہمارا جھگڑا کسی سے نہیں ہے, ہم خفا کسی سے نہیں ہیں. ہمارے اسلام کا قانون ہے کہ جو قوم اللہ کی راہ میں قربانی کے جانور کا عیب برداشت نہ کرے وہ شریعت میں رہبر کا عیب کیسے برداشت کرے؟ خطاکار. اس لیے ہدایت کے لیے معصوم کا ہونا یہ عقل کہتی ہے. دیکھیے آپ حضرات ایک بات سمجھ لیں, میں آپ کی خدمت میں عرض کر دوں کہ عقل ہی وہ شے ہے کہ جس نے پوری دنیا میں حضرت انسان کو درجہ افضلیت دی. جانور آپ سے بڑے ہیں, میں صحیح پڑھ رہا ہوں. پیڑ پودے عمر میں یہ بھی آپ سے بڑے ہیں, یہ پتھر یہ سب سے بڑے ہیں. اللہ نے پہلے پتھر کو خلق کیا, پھر اس کے بعد نباتات درختوں کو خلق کیا, اس کے بعد حیوان جانور کو خلق کیا, اس کے بعد حضرت انسان, اور اس کے بعد تینوں کا ایک پروسیس لگایا. پتھر کی بلندی یہ کہ یہ درخت پر قربان ہو جائے, درخت کی فضیلت یہ کہ یہ جانور کا نوالہ بن کے عزت بڑھا لے, جانور کی عزت یہ کہ یہ انسان کی ضرورت بن جائے, انسان کی بلندی یہ کہ یہ اہل بیت پر قربان ہو جائے, اہل بیت کی بلندی یہ کہ راہ خدا میں قربان ہو جائے. یہ ہے پورا سلسلہ. یہ جو یہ بچے جو ہیں چھوٹے چھوٹے بچے, سنو تم سنو بیٹا, یہ جو اسلام میں ہے کہ امام نے کہا ہارون تنور میں کود جاؤ, کس قانون سے کودا رہے ہیں امام؟ رسول اللہ کہنا چلے جاؤ جہاد میں, وہ آج والا جہاد نہیں, معاف کیجئے گا, یہ جو ابھی ہے نا وہ جہاد نہیں ہے, وہ فساد ہے. تو نوز باللہ یہ اس جہاد کے بارے میں تو الگ سے مجلس کبھی پڑھوا لیجئے گا, ہم سے ہم بتا دیں گے آپ کو کہ یہ جو داڑھیاں جہاد لڑ رہی ہیں یہ جہاد نہیں ہے. کچھ دن میں میاں بیوی کا جھگڑا جہاد لکھا جائے گا, یہ سب فساد ہے, سب جہاد بات نہیں ہے. جہاد ہولی وار فی سبیل اللہ کو کہتے ہیں, اس کے بڑے تقاضے ہیں. رسول اللہ نے کہہ دیا چلے جاؤ میدان میں, امام نے کہہ دیا ہارون تنور میں کود جاؤ. یہ اسی رعایت سے ہے کہ انسان کی بلندی ہی یہ ہے کہ یہ معصوم پر قربان ہو جائے, اسی رعایت سے اولا بالتصرف کہے جاتے ہیں. نہیں آپ نے غور نہیں کیا, اولا بالتصرف یعنی نفس پر تم سے زیادہ حق معصوم کا ہے. اب میں ذرا سا اسلامی لفظ کو سمیٹ کے سمجھا دینا چاہتا ہوں. پتھر کو مسخر کیا اللہ نے درخت کے لیے, درخت کو مسخر کیا اللہ نے جانور کے لیے, جانور کو مسخر کیا اللہ نے انسان کے لیے, انسان کو مسخر کیا اللہ نے معصوم کو, معصوم کے لیے, معصوم کے لیے کل کائنات کو مسخر کیا. اب یہ لفظ مسخر ہو سکتا ہے بچے ذرا الجھ گئے, یہ بھاری سا لفظ, بھاری بھاری لفظ نہیں ہے. مسخر کہتے ہیں کنٹرول میں آ جانا, دائرے میں آ جانا, اپنی کیپبلٹی میں آ جانا. جیسے سواری پر سوار ہونے کی دعا اگر آپ کو یاد ہوگی, سبحان الذی سخر لنا حاذا وما کنا لہ مقرن, یہ جو دعا پڑھتے ہیں آپ, یہ وہی سخر لنا ہے کہ پروردگارہ اس سواری کو ہمارے کنٹرول میں رکھ, یہ ہمیں فائدہ دے, یہ ہمارے اختیار میں رہے. یعنی مسخر کا مطلب یہ ہے کہ وہ ہمارے اختیار میں رہے. تو جانور کے اختیار میں درخت رہے, انسان کے اختیار میں جانور رہے, اور اہل بیت کے اختیار میں کل کائنات رہے. اب بھی نہ سمجھے آپ, ایک گھوڑا آپ چلاتے ہیں نا, جدھر چاہیں دوڑا لیں گھوڑے کو, اس لیے کہ گھوڑا حالانکہ طاقت میں ہم سے کئی گنا زیادہ ہے نا, گھوڑا دوڑا لیتے ہیں, اونٹ ہاتھی, اس لیے کہ یہ مسخر ہوا ہے ہمارے لیے.
تو جس کے لیے مسخر ہوا ہے انگلی کے اشارے پر جانور چلاتا ہے انسان، یہ انسان کی بلندی، اہل بیت کے لیے کائنات مسخر ہے، آپ جانور کو انگلی کے اشارے پر چلائیں یہ آپ کا کمال، کائنات کے ذرے ذرے کو اہل بیت انگلی پر چلائیں، کبھی چاند دو ٹکڑے کر دیں، کبھی سورج پلٹا لیں، کبھی ستارہ بولا لیں، یہ ان کا اختیار ہے۔ تو آپ ذرا دیکھیے آپ یہ فلسفہ، صلوات پڑھ دیجیے، مل کے پڑھ دیجیے، دیکھیے یہ اصول آپ کی خدمت میں بتا رہا ہوں۔ تو اب اس میں انسان بلند کیوں ہوا، جو میں معصوم اور غیر معصوم کی بحث کر رہا تھا، یہ اس کی مین پوائنٹ سمجھیے آپ، عقل کا استعمال کرنا۔ کسی نے پوچھا ہمارے معصوم نبی آقائے نامدار مدینے کے تاجدار رحمت پروردگار مجسم کردگار سرکار دو عالم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ہم نے کہ لال آپ یہ بتائیں کہ اللہ نے پتھر کو خلق کر کے خلقیت کا قصیدہ نہیں پڑھا، درخت کو بنا کے اللہ نے افضلیت کا اعلان نہیں کیا، لیکن جب انسان کو بنایا تو اللہ نے کہا کہ لقد کرمنا بنی آدم، ہم نے اولاد آدم کو مکرم قرار دیا۔ تو یہ افضلیت انسان کو کیسے مل گئی؟ تو رسول اللہ نے فرمایا کہ پتھر یہ بھی خلق خدا ہے، درخت یہ بھی خلق خدا ہے، جانور یہ بھی خلق خدا ہے، انسان یہ بھی خلق خدا ہے، مگر انسان کو اشرف مخلوقات اس لیے بنایا گیا کہ پتھر خلق ہے مگر عقل نہیں ہے، جانور خلق ہے مگر عقل نہیں ہے، درخت خلق ہے مگر عقل نہیں ہے، یہ چوتھی خلقت ہے انسان، جس کے پاس جذبات بھی ہے عقل بھی ہے۔ لہذا یہ تینوں جو پہدے انسان کے تینوں ہیں، یہ تینوں کمتر ہیں اس لیے کہ بے عقلے ہیں، چوتھا والا انسان افضل ہے اس لیے کہ صاحب عقل ہے۔ عمر میں پتھر بھی بڑے، درخت بھی بڑے، جانور بھی بڑے، مگر عمر میں بڑے ہونے سے بڑے نہیں ہوئے، اس لیے کہ عقل میں بڑے نہیں ہیں، عقل ہی نہیں۔ تو عقل وہ شے ہے جو انسان کو اٹھاتی ہے، بلند کرتی ہے۔ اس کا سیدھے سیدھے فیصلہ آپ سن لیجئے، جانور پر کنٹرول انسان کا، شیر دیکھ لیجئے تو کلیجہ پھٹ جائے اکیلے میں، لیکن انسان کی عقل دیکھیے، چھوٹا سا بچہ سرکس میں شیر کو کھلونا بنا کے گھماتا ہے، یہ انسان کی کیپیبلٹی ہے، اس لیے کہ اس کے لیے مسخر کیا گیا ہے، یہ اختیار رکھے گا جانور پر، یہ کوئی معجزہ انسان کا نہیں ہے، یہ انسان کا اپنا اختیار ہے، عقل سے وہ یوز کر رہا ہے۔ اب سمجھ رہے ہیں میری بات؟ ایسے اہل بیت کائنات پر ان کا اقتدار ہے، چودہ معصوم کا۔ عقل یہ کہتی ہے کہ معصوم کے ہوتے ہوئے غیر معصوم سے قانون نہیں سیکھا جائے، اس لیے کہ غیر معصوم مطلب خطاکار، خطاکار جو بھی بتائے گا اس میں اس کی خطا شامل ہو سکتی ہے، اور معصوم چونکہ اللہ کی طرف سے آتا ہے اس میں اس کی خطا شامل ہو ہی نہیں سکتی، اس لیے کہ خطا سے پاک ہے۔ اچھا، چاند ہمارے نبی کے اشارے سے دو حصوں میں بٹ گیا، سورج مولا علی کے اشارے سے پلٹ گیا، ستارہ ارادہ فاطمہ زہرا کے سبب ڈیہڑی پہ آ گیا، ہے نا، اور ڈیہڑی پر جو آیا ستارہ وہ ایٹرنم ٹوٹ کے نہیں آیا، تاریخ کا جملہ ہے کہ عقد فاطمہ کے انتظام کے لیے جو ستارہ آیا تو اس نے محلے میں پہلے چکر لگائی، ڈائریکٹ گرتا تو لوگ کہتے حادثہ تھا، مگر اس نے چکر لگائی، جس کے لیے انصار سیتا پوری نے بڑا اچھا شعر کہا کہ کس در پہ اترنا ہے ستارے کو پتا ہے، دشمن کو جلانے کے لیے گھوم رہا، وہ نام کیا ہے ان کا اختیار ہے۔ اب اس کی میں مثال دے رہا ہوں عقل سے، اب دیکھیں آپ،
کل انسان تھا. ہاں نہ بولیے گا میرے ساتھ, انسان تھا کل کی صدی کا انسان تھا. انسان تھا چاند بھی تھا, انسان تھا ستارہ بھی تھا. کل کا انسان ستاروں پہ گیا؟ ہاں نہ, میں جواب دیجیے جلدی, ٹائم بچے گا. نہیں گیا. کل کا انسان چاند پہ گیا؟ نہیں گیا. آج کا انسان چاند پہ بھی چلا گیا, ستاروں پہ بھی چلا گیا, اور اب سورج کے اوپر جانے کی ٹرائی کر رہا ہے نا, سولر سسٹم پر اس کی پہنچ ہونے والی ہے. وہ ایسا جیکٹ نہیں بن پا رہا ہے کہ جو ہیٹ پروف ایسا ہو کہ سورج کے ہیٹ کو ایبزارب کر لے, برداشت کر لے, ورنہ یہ سورج تک پہنچا دے گا. تو کل کا انسان تھا, چاند تھا مگر جا نہ پایا. آج کا انسان ہے, چاند ہے مگر چلا گیا. کیوں؟ اس لیے کہ کل والے انسان کے پاس انسان تھا, چاند تھا, علم نہیں تھا. یا اس کے علاوہ کوئی جواب ہوگا تو آپ بتا دیجیے, ہم مجلس وہیں سے پڑھیں گے جی. کل کا انسان ستاروں پر نہ جا پایا اس لیے کہ انسان تھا, علم نہیں تھا. آج کا انسان ہے, علم ہے, لہذا ستاروں پہ بھی چلا گیا, چاند پہ بھی چلا گیا. اس کا مطلب یہ تو ثابت ہے نا کہ اگر علم ہو تو چاند پہ جایا جا سکتا ہے. نہیں نہیں حضرات, اگر علم ہو تو چاند پر جایا جا سکتا ہے. تو پھر اگر عرش اعظم پر ہمارا نبی گھوم کے آ جائے تو مفتیوں کے پیٹ میں درد کیوں ہے کہ جسم گیا تھا کہ روح گئی تھی؟ ارے نبی کعبہ قوسین و اودنا کی منزل سے ہو کے آ گئے, اس لیے کہ آپ پوری تفصیل جانتے ہیں کہ علم ہو تو چاند ستاروں پر جایا جا سکتا ہے, اور اگر علم مصطفیٰ ہو تو اس سے آگے عرش اعظم گھوم کے آیا جا سکتا ہے. خود اس نے اپنے عالم ہونے کا اعلان کیا ہے, انا مدینۃ العلم و علی بابها. صلوات پڑھ دے محمد اور آل سلامتی کے ساتھ دنیا میں زندہ و پائندہ باد رکھے, اور آخرت میں آپ حضرات کی خدمت میں اللہ شفاعت محمد اور آل محمد کا حقدار بنائے. بہت عمدہ جو مجلس سننے کا حق ہے اس انداز سے آپ مجلس کر رہے ہیں. اس میں تو مجھے شکوا ہے کہ مجھے تو 2 گھنٹے کا ٹائم ملنا چاہیے تھا, ایسے مجمع میں بڑی بیداری ہوتی. مگر اگر بلال قاسمی صاحب سن لیں گے جملہ تو ہو سکتا ہے ناراض ہو جائے. مجلس میں 9 بجے سے پہلے ختم کر دیں گے. آپ گھبرائیے گا. سن لیں میرے سرکار, بحث لگا دی لوگوں نے کہ رسول اللہ ارے جسم کب گیا ہوگا, وہ تو روح گئی ہوگی. روح کو معراج ملی, جسم بھلا کیسے جا سکتا ہے؟ لیکن میں تو گاؤں کا رہنے والا ہوں اور آپ بھی کوئی بہت بڑے شہر کے نہیں رہنے والے ہیں, آپ لوگ بھی گاؤں کے رہنے والے ہیں. ایک محاورہ مشہور ہے کہ چور جب چوری کرتا ہے نا تو کوئی پہچان خود ہی چھوڑ دیتا ہے نا. تو اللہ نے بھی ایسے چوروں کی پہچان پکڑوا لی وہاں, اور وہ کیا کہ اسی مفتی سے لکھوا دیا قلم سے کہ جب رسول اللہ عرش اعظم پر پہنچے اور نالین اتارنے لگے تو آواز قدرت آئی, مصطفیٰ وہ موسیٰ تھے جو جوتے اتار کے بھیجا گیا تھا, تو نالین سمائتا ہے نا. کیا کہہ رہا ہوں میرے بھائی, لکھوا دیا نا, سب نے لکھا, شیعہ سنی حنفی دوبندی بریلوی ہر مسلک کے لوگ کہتے ہیں رسول اللہ نالین اتارنا چاہتے تھے, اللہ نے کہا تو میرا حبیب ہے جوتے سمیتا جا. ہم بچپنے میں بہت حیران تھے, یا اللہ معراج کے بڑے واقعات میں ان جوتوں کا کیا کام تھا,
مگر آج پتا چلا جب لوگ بحث کر رہے ہیں جسم کب گیا تھا، روح گئی ہوگی، اللہ نے جوتوں کا تذکرہ عالموں کے قلم سے لکھوا کے چور کے گریبان پکڑ لیے۔ جملہ آپ کے حوالے، جملہ آپ کے حوالے، اللہ نے معراج جیسے واقعات میں جوتیوں کا ذکر لکھوا کے پوری دنیا انسانیت میں فیصلہ دے دیا، تو اب بتا روح جوتا پہنتا ہے یا جسم کو جوتا پہنے گی؟ صلوات بھیج دے۔ میرا نبی لمحوں میں گیا، کعبہ قوسین و ادنا کی منزل پہ گیا، اللہ نے بلایا ہے نا، اور جیسے پوری کائنات کا مشاہدہ کر کے میرا نبی آیا، اور ایک اللہ نے سیب بھی دیا جسے نوش کر کے، وہ اصلا سیب نہیں تھا، وہ نور فاطمہ تھا جو اللہ نے ڈائریکٹ پیشانی مصطفیٰ میں منتقل کیا۔ اب وہ کچھ لوگ کہتے ہیں دیکھیے ہم لوگ اللہ کو مانتے ہیں، لیکن آپ لوگ جو رسول اللہ کے فضائل پڑھ کے، سیدنا علی کرم اللہ وجہ کے فضائل پڑھ کے اللہ سے ملا دیتے ہیں، تو اس پر ہم کو ڈر لگتا ہے۔ آپ کا عقیدہ کمزور ہے تو آپ کو ڈر لگے گا، محمد اللہ ہی سے ملیں گے، ورنہ دنیا کے کسی ماں نے اپنے بیٹے کو اتنا اعلیٰ پیدا نہیں کیا ہے کہ وہ محمد اور علی کی برابری کر سکے۔ اہل بیت اللہ ہی سے ملیں گے، رسول اللہ ہی سے ملیں گے، فاطمہ زہرا اللہ ہی سے ملیں گے۔ اور دبے زبان ایک جملہ یہ بھی سن لیجئے، کبھی کبھی لوگ ہماری شہزادی معصومہ دو عالمیان کا تذکرہ ایسے لوگوں سے کر دیتے ہیں کہ جو زیبا نہیں ہے۔ پڑھے لکھے حضرات ہیں آپ، تشبیہ دینے کے لیے، مثال دینے کے لیے مسبح کا ہونا ضروری ہے، یعنی مائک کی مثال تلوار سے نہیں دی جا سکتی، یہ بھونڈا پن ہے۔ چشمے کی مثال کلو گرام سے نہیں دی جائے گی، ملتی بھی کوئی چیز ہو جو اس کے اندر مماثلت ہو تو آپ مثال دے جا سکتے ہیں۔ فاطمہ کائنات عالم و آدم کی وہ بی بی ہے کہ بتول ہو کے مریم برابری کا دعویٰ نہیں کرتی، تو پھر معصوم کا مقابلہ ایرے غیرے نتھو خیرے جمن چھیدی کلو وفاتی ایک مثال دے دوں بات ختم ہو جائے۔ ایک کم ایک لاکھ چوبیس ہزار نبی بھی شہزادی دو عالمیان کا مقابلہ نہیں کر سکتے۔ ہارٹ بیٹ بڑھ گیا آپ کا، دل میں گھبراہٹ آ گئی کہ مولانا کیا پڑھ رہے ہیں؟ نہیں نہیں گھبرائیے مت، میں عقیدہ لوٹنے نہیں آیا ہوں، اس لیے کہ دیکھیے آپ اور لوگوں کے یہاں جائیے گا نا تو وہاں ان کے مولانا بتائیں گے، ان کی تقریر میں نہ جانا، ان کے نماز جنازہ میں نہ جانا، وہاں نہ جانا، ان کے تقریر میں نہ جانا۔ آج تک اگر آپ نے امام حسین کے ماننے والی قوم کے ایک عالم سے سنا ہو کہ اس نے مجمع کو کہا ہو وہاں جانا وہاں نہ جانا، ایک صلوات پڑھ دیں محمد اور آل محمد۔ علماء کرام بھی تشریف فرما ہے، اب ظاہر سی بات ہے اگر تھوڑا سا زبان میں اب لکنت ہونے لگے تو آپ حضرات گھبرائیے گا نہیں، علماء کو دیکھ کے جو خوف طاری ہوتا ہے جاہلوں کے دل میں، آپ لوگوں کے نہیں، تو وہ میرے اندر ہونا لازمی ہے۔ مگر میں آپ حضرات کو جہاں پر میں نے چھوڑا تھا وہاں پہ یہ، کبھی آج تک آپ نے ذکر حسین کرنے والے، میں مسلک کی بات نہیں کر رہا، آپ غور نہیں کر رہے ہیں،
ذکر حسین کرنے والے کسی عالم شاعر خطیب ذاکر سے آپ نے سنا کہ اس نے کہا ہو کہ فلاں جگہ جانا فلاں جگہ نہ جانا؟ اور اگر سنا تو کھڑے ہو کے بولیے آپ، مجلس پڑھنا چھوڑ دوں گا۔ آج تک ہمارا رواج ہی نہیں رہا، یہ نہیں کہ ہم کو ڈر ہی نہیں ہے۔ ہمیں ڈر نہیں ہے کہ یہ گیا تو کہیں اس کا ایمان بک جائے گا نا، ہم کو یقین ہے مجلسے سن چکا ہے، مولوی کو پڑھا کے آئے گا، عقیدہ بیچ کے نہیں آئے گا۔ یقین ہے، میں نے کہا ملک معصوم ملک ان میں تو جانے دیجئے، دم ہی نہیں ہے کہ یہ 14 معصومین کی برابری کا دعویٰ کرے، وہ جانے دیجئے۔ ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ 23,999 نبی، چھوڑیے ہمارے پاس ٹائم کم ہے، ہمارے نبی پاک کو چھوڑ کر سب سے بڑے نبی کون ہے؟ یاد ہے نام آپ کو؟ حضرت ابراہیم، آپ کا لقب ہے شیخ الانبیاء، سب سے بڑے نبی ہیں ہمارے نبی کے بعد، سرکار دو عالم کے بعد سب سے بڑے نبی حضرت ابراہیم شیخ الانبیاء۔ ان کا ایک چھوٹا سا واقعہ جو میں خالی یاد دلاؤں گا، آپ سب کو معلوم ہے، حوالے پوچھنے کی ضرورت نہیں ہے۔ جناب ابراہیم علیہ السلام کی ایک خصلت، ایک عادت، ایک سنت بڑی مشہور ہے کہ وہ تب تک نہیں کھانا کھاتے تھے جب تک کوئی مہمان نہ آ جائے۔ سنا آپ نے؟ نہیں سنا؟ سنا ہے نا، کتاب کے حوالے کی ضرورت نہیں۔ اچھا ذرا یہ فوٹو کھینچ لیں، ذرا بھیا ہمارا بھی کھینچ لو۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام تب تک کھانا نہیں کھاتے تھے جب تک کوئی مہمان آ نہ جائے، بالکل ویسے ہی جیسے آج ہم تب تک کھانا نہیں کھاتے جب تک میں بیٹھا مہمان، تھوڑا سا مہمان آ جائے تو کھانا کھا دیتے۔ ایک دن کا واقعہ قصص میں کہ جناب ابراہیم علیہ السلام بھوکے رہ گئے، کوئی مہمان آیا نہیں تو انہوں نے بھی کھایا نہیں، یا اگر نہیں آیا مہمان تو صحیح کہ ہم بھی بھوکے رہیں گے۔ کئی پہر ہو گئے مہمان نہیں آیا، مگر اللہ نے جسم کے تقاضوں کے لیے اناج میں قوت رکھی ہے۔ اب جو کئی وقت کے بھوک کی شدت نے ابراہیم علیہ السلام کو اذیت دینا شروع کی، تو جناب ابراہیم نے 2 رکعت نماز پڑھی، دست دعا بلند کیا، پروردگار آپ کسی کو بھیج دے تاکہ تیرا خلیل کھانا کھائے۔ ابھی مصلی عبادت سمیٹنے نہ پائے تھے کہ ایک بزرگوار آ گئے، السلام علیکم۔ علیکم السلام، آئیے آئیے آئیے، روٹی رکھ دی گئی، کھائیے، بسم اللہ بسم اللہ، ہے نا بسم اللہ۔ تہذیب دسترخوان یہ ہے کہ ایک دوسرے کے نوالے اور بوٹیاں نہیں گننی چاہیے، ہے نا، تو یہ تہذیب ہم کو سکھایا گیا، نہ بھی نہیں جانتے تھے۔ وہ اپنا کھا رہے ہیں، وہ اپنا کھا رہے ہیں، اب وہ ایسے روٹی کا ٹکڑا لے کے جو سامنے مہمان آئے ہیں نا، وہ ایسے ایسے ہاتھ لا رہے ہیں، لے جا رہے ہیں تاکہ نبی سمجھے کہ کھا رہے ہیں، یعنی کھا نہیں رہے ہیں، کھانے کی شبیہ بن رہے ہیں۔ یہ شبیہ بننا رسول اللہ کے زمانے سے جائز نہیں ہوا ہے، ابراہیم علیہ السلام کے زمانے سے جائز ہے، کھا رہے ہیں ایسے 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 ایسے۔ جناب ابراہیم تقریباً ایک آدھی روٹی کھا چکے تو ان کی نظر پڑی، تو انہوں نے دیکھا سامنے اپوزٹ میں بیٹھا مہمان، یہ تو کھانے کا اسٹائل دکھا رہا، کھا نہیں رہا۔ تو جناب ابراہیم نے کہا بھائی کیا ہو گیا، آپ کھانا کھائیں؟ انہوں نے کہا نہیں پلیز آپ کھائیں، یہ تاریخ میں پلیز نہیں ملے گا، یہ لہجہ ہے، کتاب میں الفاظ ہم ملتے ہیں، لہجہ نہیں ملتا، لہجہ ممبر کا خطیب دیتا ہے۔ انہوں نے کہا آپ بسم اللہ، ارے آپ کیوں نہیں کھا رہے؟ انہوں نے کہا نہیں نہیں آپ کھائیے۔ تو انہوں نے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے بھی پلیٹ میں روٹی رکھ دی، انہوں نے کہا نہیں صاحب ہم تو بغیر مہمان کے کھاتے نہیں، اور آپ، اب وہ کون سمجھاتا ہے کہ حضرت ابراہیم آپ نے دعا کب کی تھی کہ کسی کو بھیج دے کہ میرے ساتھ کھائے، آپ نے تو دعا کی تھی کسی کو بھیج دے تاکہ میں کھاؤں، بھیج دیا۔
اتنا ضد کیا جناب ابراہیم نے کہ آخر میں سامنے بیٹھے ہوئے مہمان نے کہا اے شیخ الانبیاء آپ ضد نہ کیجئے، ہم بشر نہیں ہیں، معصوم ملک ہیں، یہ روٹی آپ کی ہماری غذا نہیں ہے، نہ پلیز آپ ضد نہ کیجئے۔ بڑا دل دکھا زہرا کا، کل میرا دادا بار بار کہہ رہا تھا روٹی کھا لے، بار بار کہہ رہا تھا روٹی کھا لے، درے ابراہیم پہ آکر کے چلا گیا ملک، معصوم ہوں۔ زہرا نے کہا ابراہیم کا بدلہ لے کے اگر 3 دن تک دروازے پر ناک میں رگڑ رہا، جو ملک جناب ابراہیم علیہ السلام شیخ الانبیاء ہو کے تو برابری کا دم نہیں بھر سکتے، یہ 5.5 فٹ 6 فٹ کا انسان، یہ اگر اہل بیت کی برابری کرے تو ہم کیا بتائیں۔ اس کے لیے اردو زبان کا ایک محاورہ پڑھ کے آگے بڑھ جائیں گے کہ احمق کو آئینہ کون دکھائے۔ صلوات پڑھ دے محمد اور آل محمد، سب کی حد۔ اب رہی بات یہ کہ ہمارے وقت کی بڑی قلت ہے، میں مصائب شارٹ کر دوں گا، بلال بھائی مصائب پڑھیں گے تفصیل سے۔ ایک جملے کی میں وضاحت کر دوں، اس لیے کہ میں نے ایک جملہ بیچ میں کہا کہ معصوم جو 14 ہیں نا وہ اللہ ہی سے ملیں گے، تو اس میں آپ حضرات گھبرا کے نہ سنا کیجئے، یہ بالکل اللہ ہی سے ملیں گے۔ جیسے ہر باپ پر واجب ہے کہ وہ اپنی اولاد کا نام رکھے، ہے نا، کیسے نام رکھتے ہیں آپ؟ فلاں صاحب خان تھے، ان کے گھر لڑکا پیدا ہوا تو اس کا بھی نام خان رکھا گیا، فلاں صاحب مرزا تھے، اب جتنے بچے ہیں سب مرزا، فلاں صاحب شیخ، جتنے بچے ہیں سب شیخ، فلاں صاحب جعفری تو بیٹا بھی جعفری، دادا بھی جعفری، پوتا بھی جعفری، فلاں صاحب رضوی ہیں تو سب رضوی، وہ زیدی ہیں تو سب زیدی، وہ کاظمی ہیں تو سب کاظمی، یہ کیا ہو گیا؟ ذرا بدلیے، بہت دن زیدی لکھا اب مرزا لکھیے۔ ارے کہنے کیسی باتیں آپ کر رہے ہیں، ہم زیدی فیملی سے ہیں، تو جو جس خاندان میں ہوتا ہے اس سے ملا کے نام رکھتا ہے، ہے ذہن میں؟ اچھا، اب اگر معصوم پیدا ہوں تو شریعت اور فقہ کا ایک اصول بتا رہا ہوں علم کلام کا، معصوم جو پیدا ہو اس کے نام رکھنے کا حق معصوم کو بھی نہیں ہے۔ ہمارے پاس ٹائم ہوتا تو میں تفصیل سے سمجھاتا، یعنی اگر فاطمہ پیدا ہوں تو ہمارا نبی کونین کا مالک و مختار ہے مگر وہ نام نہیں رکھ سکتا، اگر علی کے گھر حسن پیدا ہوں تو زمین اور آسمان کے لنگر علی کے اختیار میں ہوں مگر وہ نام نہیں رکھ سکتے، اس لیے کہ اولاد کا نام رکھنا باپ کے اوپر واجب ہے، معصوم کا نام رکھنا معصوم پر کیوں واجب نہیں ہے؟ اس کے لیے آپ کو چلنا پڑے گا میرے ساتھ اللہ کے گھر۔ اے میرے اللہ، ہاتھوں کو جوڑ کے تیرا سوال ہے، میرا سوال ہے، ہر باپ اپنے بچوں کا نام رکھے، علی حسن کا نام نہ رکھے، محمد زہرا کا نام نہ رکھے۔ اللہ نے کہا اے بندے تو فلسفہ سمجھا نہیں، تجھے نام رکھنے کا اختیار دیا، اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ میں نے یہاں اختیار چھین لیا، تو بس اتنا جان لے جو تیرے نطفے سے پیدا ہو اس کا نام تو رکھ، جو میرے نور سے پیدا ہو اس کا نام ہم رکھے۔ بات سمیٹ دی میں نے بات سمیٹ دی، بڑی تفصیل تک جاتا مگر بات سمیٹ دی۔ آپ نام رکھتے ہیں اپنے خاندان سے ملا کے، ہے نا، ارے اپنے بیٹے کا کوئی نام ڈونالڈ ٹرمپ رکھے گا؟ وہ تو سنی لیا ہوگا آپ نے جو زور سے انہوں نے کہہ دیا، بل کلنٹن انہوں نے کہا نہیں، کیسے رکھیں گے ہم، اس سے کیا لینا دینا، ہر آدمی اپنے خاندان سے ملا کے رکھتا ہے۔ تو کہا میرے اللہ یہ 14 معصوم کے نام تو کیسے رکھے گا؟ کہ ہم بھی ملا کے رکھیں گے، تم اپنے خاندان سے ملاتے ہو، ہم خاندان نہیں رکھتے، ہم اگر خاندان رکھتے تو خاندان سے ملاتے، ہم تو لم یلد ولم یولد ہیں، تو ہم خاندان نہیں رکھتے مگر صفات رکھتے ہیں،
اس سے ملا کے رکھیں گے. اور یہ میرا محترم مجمع سنیں, میں نے پوچھا اللہ تو کیسے نام ملا کے رکھے گا, کہا کہ بیٹھو سمجھائے دے رہا ہوں, میں محمود ہوں اس کو محمد کہوں گا, میں آلہ ہوں یہ علی ہے, میں فاطر السماوات والارض ہوں یہ فاطمہ ہے, میں محسن ہوں یہ حسن ہے, میں قدیم الاحسان ہوں یہ حسین ہے, میں معبود ہوں یہ سجاد ہے, میں عالم ہوں یہ باقر ہے, میں اصدق القائلین ہوں یہ جعفر صادق ہے, میں کاظم الغیظ ہوں یہ موسی کاظم ہے, میری شان رضاوت ہے یہ علی رضا ہے, میں صمد ہوں یہ جواد ہے, میں پاکیزہ ہوں یہ نقی ہے, میں جلال والا ہوں یہ عسکری ہے, میں بغیر دکھائی دیے دنیا چلاتا ہوں یہ مہدی آخر الزمان. ایسے ایسے بزرگوں کا سایہ ہماری قوم پر رکھے اللہ, حوالے کر رہا ہوں فقرے وہ سن لیں آپ. لیکن اب چونکہ میں مجلس پڑھ کے فوراً چلا جاؤں گا تو آپ لوگ گھبرا جائیں گے کہ انہوں نے تو نام ایسے سے ایسے ملایا, لیکن آپ بھی یہ عمل روز کرتے ہیں وہ بھی سنا دوں. قرآن ختم کیا ایک دعا پڑھتے ہیں, حدیث قصہ ختم کی ایک دعا پڑھتے ہیں, نماز تمام کی ایک دعا پڑھتے ہیں. کیا دعا پڑھتے ہیں؟ اللہم انی اسألوکا بحق محمد و انت المحمود و بحق علی و انت الاعلی. تو جو آپ عربی میں پڑھ رہے تھے نا, ہم اسی کو اردو میں بھی سنا رہے تھے. صلوات پڑھ دیں محمد اور آل محمد. کیا سنا بھائی میرے سرکار, ذرا توجہ کا تعلیم. اسلامک ٹرمنالوجی عربی میں ہے, ہماری زبان عربی نہیں ہے. تو ہم سمجھتے ہیں کہ مولانا لوگ تو آج کل اہل بیت کو اللہ سے ملا دیتے ہیں, تو کیا آپ کو ڈر ہے؟ اور کس سے ملائیے گا اہل بیت کو؟ ارے آپ تو علی کو اللہ بنائے دے رہے ہیں. ارے اللہ ولا قوت, خدا کی لعنت ہو ہم پر اگر ہم علی کو اللہ بنا دیں. اس لیے کہ عقیدہ توحید کا ہم سے بہتر کسی کا نہیں ہے, اس لیے کہ ہم وہ لوگ ہیں کہ علی کے ہوتے ہوئے اللہ کو مان رہے ہیں. کیا کہہ گیا؟ علی کے ہوتے ہوئے, ورنہ ذرا سا کمزور عقیدہ اگر علی کو پڑھ لے تو آپ سے باہر آ جائے, اللہ ہی سے ملیں گے. اور ایک چٹکلا اور سن لیں, ہر اینگل سے اللہ اگر فٹ ہوتا ہے تو وہ علی ہی کے نام پر فٹ ہوتا ہے. یہ بھی سنو, مگر میرے نوجوان بھائیو, مگر میرے نوجوان بھائیو, یہ کسی خطیب کی جوشیلی تقریر سمجھ کے گفتگو نہ سنیے گا. دودھ پیتا بچہ آپ سے مخاطب نہیں ہے, ایک ذمہ دار خطیب آپ کے روبرو ہے. یہ جو میں نے کہا ہر اینگل سے علی اللہ کے نام سے اور اللہ علی کے نام سے فٹ ہوتے ہیں, اس کی میرے پاس دلیل ہے. اور آپ سنیے, اگر غلط ہو تو مجلس کے بعد پھانسی پر چڑھا دیجئے. علی ہر اینگل سے اللہ اس پر فٹ ہوتا ہے. بھائی علی کا رسول اللہ فٹ ہوا, بھائی رسول اللہ, چچا عبداللہ, جہاں پیدا ہوئے بیت اللہ. جہاں پیدا
ہوا بیت اللہ، خود بنے ولی اللہ، ہاتھ ید اللہ، کان اذن اللہ، آنکھیں عین اللہ، چہرہ وجہ اللہ، زبان لسان اللہ، دوست علی کا رحمت اللہ، دشمن علی کا لعنت اللہ۔ حضرات کو رحمت مصطفیٰ کے اور حضرت ابو الفضل عباس کے علم کے سائے میں رکھے، چادر زہرا کی رحمت آپ تمام حضرات کو ہو۔ میرے بھائی علماء کرام موجود ہیں، میں ایک تیاری کر کے آیا تھا کہ آج جو میں مصائب پڑھوں گا وہ مجھے ایک موضوع ملا ہے، ہمارے بلال بھائی جانتے ہیں، ایک صاحب ہیں امریکہ نیو یارک میں جو خصوصی مداح ہیں جناب سکینہ کے، تو مجھے ایک موضوع دیا گیا ہے، ہمارے منتظر جعفری صاحب بھی آ گئے ہیں، بہت دن تک یہ زیارت ابھی لے گئے ہیں لوگوں کو، سیریا میں جناب سکینہ کی قبر پر لکھا ہے رقیہ بنت الحسین، کیوں کیوں لکھا ہے؟ تو میں یہ تیاری کر کے آیا تھا کہ دادی اور پوتی کے جو مشابہ درد ہیں وہ آپ کو سناتا، مگر میں اس کی صرف ایک جھلک سنا کے جا رہا ہوں، تفصیلی مسائل پھر کسی موقع پر۔ سن 1225 ہجری تک اس قبر پر لکھا تھا رقیہ بنت علی، 1225 ہجری کے بعد جب قبر کھودی گئی سکینہ کی تب لکھا گیا رقیہ بنت حسین، کیوں؟ اس کی پوری تفصیل ہے، اتنا سمجھ لیجئے کہ قید خانے میں سکینہ کا دفن ہونا یزید کے ظلم پر تابوت میں وہ آخری کیل ہے کہ جہاں دنیا میں قیدی مرتے ہیں وہیں دفن نہیں کیے جاتے۔ جی نسبتاً جتنا پرانا شہر ہے اتنا پرانا قبرستان ہے جس کو بابو صغیر کہتے ہیں، بچی وہاں دفنائی جاتی، مگر یزید کو ڈر تھا کہ جو بچی قید میں رہ کے پورے ملک شام میں اپنے باپ کی صفے ماتم بچھا دے، اگر اس کا جنازہ باہر نکلا تو ہمارے سلطنت کی چولہے ہل جائیں گے، لہذا بڑی مظلومیت سے بچی نے دم توڑا اور یزید نے حکم دیا کہ لاش باہر نہیں نکلے، اور بھائی نے کیسے غربت میں قبر بنائی، اہمیت والی قبر تھی تو لوگوں نے سمجھا امام کی بیٹی رہی ہوں گی، تو امام کی ایک بیٹی تھی رقیہ بنت علی، یہ جناب زینب اور ام کلثوم کے بعد سب سے باوقار بیٹی تھی مولا علی کی، حضرت عباس کی سگی بہن، حضرت مسلم بن عقیل کی زوجہ رقیہ بنت علی، ان کے لیے چوتھے امام کا ایک جملہ سن لیجیے، کہتے ہیں کہ جہاں کربلا میں کربلا پر محشر میں ہر ایک فخر کرے گا
اس میں میری پھوپھی رقیہ ہوں گی جو کہیں گی پروردگارا میں نے حسین پر قربان کرنے میں کچھ نہیں بچایا، اس لیے کہ رقیہ کو پانچ اولاد اللہ نے دیے، چار بیٹا ایک بیٹی جس کا نام تھا عاتقہ، جو جناب سکینہ کی عمر میں کے برابر تھی، دو بیٹا کوفے میں مسلم کے ساتھ شہید ہوا، دو بیٹا کربلا میں شہید ہوا، ایک بیٹی تھی عاتقہ میں شام غریبہ میں گھوڑے کے ٹاپوں سے کچل کے بھگا، مسلم کوفے میں مارے گئے، تو پورا گھرانہ رقیہ کا۔ 1225 ہجری میں دیکھیے ایران سے ایک کتاب چھپی ہے اجسام میں زندہ، اور یہی ولایت حسین نقوی صاحب ہیں ایک جو حیدرآباد دکن کے ہوتے تھے، وہ اسلام آباد گئے اور پھر وہاں سے نیو یارک ان کی فیملی چلی گئی، وہ تو مرحوم ہو گئے، انہوں نے ایک کتاب لکھی ہے خیر النساء، انہوں نے پوری تفصیل لکھی ہے کہ 1225 ہجری میں ایک بہت بڑے عالم ہوا کرتے تھے سید ابراہیم، جو نجیب الطرفین سید تھے، انہوں نے لکھا پورا ڈیٹیلز، میں ان شارٹ اس کے 3 منٹ کے مصائب آپ کو سنا رہا ہوں، جس سے آپ اندازہ لگائیے کہ جتنی مظلومہ ہماری شہزادی فاطمہ تھی اتنی ہی مظلومہ ہماری سکینہ تھی حسین کی۔ میں نے تیاری کی تھی، پوری تفصیلی مصائب ہمارے مولانا بلال بھائی پڑھیں گے، آپ ذرا صرف یہ سنیں کہ سید ابراہیم، جن کے لیے کہیں کہیں شرف الدین موسوی کا بھی ذکر آتا ہے، سید ابراہیم یہ سو رہے تھے کہ ایکائیک آواز ان کے کان میں آئی، سید آنکھیں کھول، کہتے ہیں میں نے چاروں طرف دیکھا گھر میں کچھ نہیں، پھر ایک دوسری آواز آئی، سید میں بول رہی ہوں، سید نے کہا اب جو میں نے صدر دروازے پر دیکھا تو دیکھا ایک چھوٹی سی بچی کھڑی ہے، تو میں نے کہا یہ دروازہ تو بند تھا، یہ دروازہ کھلا کیسے، تو چھوٹی سی بچی کا سایہ نظر میں آیا، تو میں نے پوچھا بی بی آپ کون ہیں، کہ سید اٹھ کے بیٹھ، میں تیرے تیسرے امام کی بیٹی سکینہ ہوں۔ سید گھبرا گئے، کہتے ہیں سر اور پاؤں برہنہ لیے ہوئے دوڑے، بی بی آپ تشریف لائیں، کہ سید دیکھ میری قبر میں پانی آ رہا ہے، تو میری دادی نے حاکم وقت کو حکم دیا ہے کل مزدور بھیجے گا ہماری قبر کی تعمیر ہوگی، میں یہ کہنے آئی ہوں کہ تو میری میت کو لے کے بیٹھے گا، اس لیے کہ نامحرم میری قبر کو ہاتھ نہ لگائے، مجھے پانی پسند نہیں ہے، قبر میں آ رہا ہے تو قبر کی مرمت ہوگی۔ اب یہ جملہ میں نہیں پڑھ سکتا کہ بچی پیاسی مری پانی سے نفرت کیوں ہے، ہو سکتا ہے عاشور کو چچا نہ لا پایا نا، تو پوری زندگی بچی کو جیسے نفرت ہو جائے پانی سے۔ سید نے ہاتھ کو جوڑ لیا کہ شہزادی آپ امام کی بیٹی ہیں، میں آپ کے جسم میں ہاتھ لگاؤں یہ ہمارے اندر طاقت نہیں، سید میری دادی فاطمہ کا فیصلہ ہے۔ سید کہتے ہیں میں نے فاطمہ کا حکم سنا، اچھا ٹھیک ہے بی بی کل میں حاضر رہوں گا۔ سید نے پورا پردہ آویزہ کیا، اسے ایک مظلومیت بتانے کے لیے سید نے پورا پردہ آویزہ کیا، اور وہاں مزدور جب آئے تو انہوں نے کہا دیکھو جیسے ہی کوئی جسم نظر آئے نا، یا تختے یا کچھ پتھر نظر آئے تو ہم کو بلانا۔ تو سید ایک جگہ بیٹھ گئے کہ جب مٹی کھودی جائے گی تو پہلے تختہ نکلے گا، پہلے پتھر نکلیں گے، اس کے اندر میت ہوتی ہے نا۔ مگر سید کا بیان ہے خیرۃ النساء کے حوالے سے کہ چار انگل سے بھی کم مٹی ہٹائی گئی تھی کہ مزدور رو کے کہنے لگے سید آؤ یہ تو جسم دکھ رہا ہے۔ اب جملے ہیں کتاب کے کہ وہ باقاعدہ بی بی کی قبر نہیں بن پائی تھی، ذرا سا مٹی ہٹائی صاف اوپر میت تھی، یعنی بڑی ہی مشکل سے کسی دھاردھار چیز سے کھرچ کھرچ کے جس نے مٹی ہٹائی ہو اور مٹی پر رکھ کے اوپر سے مٹی ڈال دیا، اتنی غربت میں سکینہ کا جنازہ زندان میں بیمار نے اٹھایا۔ بس ایک جملہ، سید کہتے ہیں کہ جب میں جنازہ لے کے بیٹھا تو میں چیخ مار کے روتا تھا، بیان ہے اس میں، تو لوگوں نے بعد میں جب سکینہ کو دفن کر دیا گیا تو پوچھا کہ سید آپ اتنا چیختے کیوں تھے، تو سید پھر چیخ مار کے روئے، کہنے لگے کہ میری نظر بچی کے کرتے پر پڑی جو جلے ہوئے تھے، تو مجھے رونا آیا مگر بہت حیرت نہ ہوئی، اس لیے کہ میں نے سنا تھا
کہ شام غریبہ میں بچی کے دامن میں آگ لگی تھی، میں نے صبر کیا اس پر، ایک مرتبہ میری نظر بچی کے کان پر پڑی تو وہ لو سے کٹے ہوئے تھے، مجھے رونا اس پر بھی آیا، مگر میں نے پھر صبر کیا کہ خولی نے شام غریبہ میں بالیاں اتاری تھی تو بچی کا کان کٹا تھا۔ سید، پھر تو چیخا کس پر؟ اس نے کہا کہ میں چیخا کس پر کہ میں نے جب بچی کے رخسار دیکھے تو صاف انگلیوں کے کالے نشان، تو میں اس پر چیخا کہ اگر ایک دو بار تماچا لگے تو نیل پر جائیں گے، مگر مہینہ دو مہینہ کے بعد وہ نیل خود بخود ختم ہو جائیں گے۔ سن 62 میں بچی دنیا سے گئی، 1225 ہجری میں، یعنی 1110 برس کے بعد قبر کھودی گئی تو ویسے ہی کالے نشان، تو میں حیرت سے چیخ پڑا تو ایسا لگا کہ کان میں میرے امام نے آ کے کہا، سید تو کیا سمجھتا ہے بچی کو ایک مرتبہ تماچے مارے گئے؟ ارے نہیں، جب روتی تھی کبھی شمر تماچا مارتا، کبھی خولی تماچا مارتا، یہی عالم فاطمہ کا تھا، جب علی نے غسل دیا چیخ مار کے روئے، ہائے زہرا تیری ٹوٹی پسلیا علی نہ دے وسیعلم الذین ظلموا ایم قلبی ینقلبون۔ پروردگارا تیری عظمت و جلالت کا واسطہ ہے جو ہم میں پریشان حال ہے، ان کی پریشانی کو دور فرما، حالات حاضرہ میں ہم سب کی جان مال عزت اور آبرو کی حفاظت فرما۔ پروردگارا جہاں جہاں بھی مومنین اور مسلمین ہیں ان کی حفاظت فرما۔ اے میرے اللہ، تمام علماء، خطبہ، شورائے اہل بیت، ذاکرین کرام، شورائے اہل بیت، ماتمدار، عزادار، نوحہ خان، سوز خان، مرثیہ خان، ایک ایک عزادار کی حفاظت فرما، جملہ مراجع کرام کی حفاظت فرما، خصوصاً آغائے سیستانی کو طول عمر دے۔ اے میرے اللہ، تو مسبب الاسباب ہے جنت البقیع کے تعمیر کے اسباب فراہم فرما۔ سیریا میں جناب زینب و سکینہ کے روضے کے دروازے مومنین کی زیارت کے لیے پھر سے کھلوا دے۔ اے میرے اللہ، ہم سب کی آخری دعا وارث کربلا منتقی میں خون حسین، حضرت ولی عصر، امام زمانہ کے ظہور میں تاجیل عطا فرما، ہم سب کو امام کے آوان و انصار میں شکر۔